बिस्मिल्लाहिर्रहमानिर्रहीम। अस्सलाम वालेकुम नाजरीन, जावेद चौधरी की कुछ मजबूरी हो सकती है कि वो मजहबी तबके का नाम न ले या साद हुसैन रिजवी साहब का नाम न ले। जावेद चौधरी हो या जितने भी सहाफ़ी हों, उनकी मजबूरी का हमें मालूम है कि वो तो कभी भी मजहबी जमातों का नाम नहीं ले सकते, लेकिन अल्हम्दुलिल्लाह हम तो ले सकते हैं। हमारी कोई मजबूरी नहीं है, हमारे ऊपर कोई रुकावट नहीं है, हम तो खुले दिल से ले सकते हैं। दूसरे नंबर पे नाजरीन, ईद उल फितर के बाद तहरीक लबैक बहुत कुछ करने के लिए मुकम्मल तैयार है, यानी कि उसने मुकम्मल तैयारी कर ली है कि वो ईद के बाद काफी मुतहरक होने का उसका प्रोग्राम है। उसकी तीन वाज़े मुख्तलिफ ज़राए से निशानियां सामने आ रही हैं। तहरीक लबैक के मरकज के लोगों के बयानात भी इस चीज की निशानदेही करते हैं कि ये बहुत कुछ करने वाले हैं। बाकी मेन स्ट्रीम मीडिया सहाबी के जो तज्ज़िये हैं उनसे भी मालूम पड़ता है कि तहरीक लबैक बहुत कुछ करेगी। तीसरे नंबर पे नाजरीन के अगर उनके तहरीक लबैक के जो बयानात हैं, सियासी बयानात हैं, जैसा कि अनस रिजवी साहब का बयान हो गया, अच्छा उसके बाद फारूक अल हसन साहब का बयान हो गया, ज़हीर उल हसन शाह साहब का बयान हो गया, अगर ये सियासी बयान भी हों कारकुनों को यानी कि हौसला देने के लिए, या जितने भी सहाफ़ियों के तज़िये हैं वो भी गलत हों, तो जो तीसरा ऑप्शन है ना वो है कि तहरीक लबैक के पास अब कोई रास्ता भी नहीं है। उसने हर हाल में बहुत ज्यादा मुतहरक होना है ईद के बाद, उसकी मजबूरी बन चुकी है। इसके ऊपर नाजरीन बात करेंगे। और नाजरीन, जावेद चौधरी के ऊपर सबसे पहले बात करते हैं कि जावेद चौधरी की क्या मजबूरी है, जब और जितने सहाफ़ी हैं उनकी क्या मजबूरी है कि वो क्यों नाम नहीं लेते मजहबी जमातों का या हाफिज साद रिजवी साहब का। नाजरीन, कल जावेद चौधरी की मैं वीडियो सुन रहा था। कल जावेद चौधरी ने अपनी वीडियो में वो सब बातें की हैं, वो तजिया किया है जो अल्हम्दुलिल्लाह आज से 15-16 पहले मैं 2 वीडियो में उसका वाज़े जिक्र कर चुका हूं। जिस तरह मैंने तजिया किया था उसी तरह जावेद चौधरी ने किया है, लेकिन मेरे तजिए और जावेद चौधरी की मैं आप लोगों के सामने रखूंगा। मेरे और जावेद चौधरी के तजिए में सिर्फ एक चीज का फर्क है कि जहां तहरीक लबैक का नाम आता था, जब मजहबी जमातों का नाम आता था, वो मैंने खुल के लिया है। लेकिन जावेद चौधरी के पास जब देखते थे कि अब मेरे पास आखिरी ऑप्शन है कि मजहबी जमात का नाम लूं या तहरीक लबैक का नाम लूं, तो वहां वो डंडी मार गया, कौम को बेवकूफ बना गया, और उसने जो ऑप्शन पेश किया वो एक नामुमकिन ऑप्शन है। मैं पूरी तफसील नाज़रीन आप लोगों के सामने रखता हूं। नाज़रीन, जावेद चौधरी का वीडियो क्लिप सामने रखने से पहले आज से 14-15 दिन पहले मैंने एक वीडियो बनाई कि ये जो हुकूमत है ये टाइम भी पूरा करेगी और आवाम को बहुत ज्यादा रिलीफ मिलेगा। वो इसलिए कि एस्टेब्लिशमेंट जुआ खेल गई है। एस्टेब्लिशमेंट ने इमरान खान के दरवाजे मुकम्मल बंद कर लिए हैं और उसके पास एस्टेब्लिशमेंट ने पूरी सियासी जमातों को एक पीडीएम की शक्ल देके उनको हुकूमत में लेके आ गए। अब एस्टेब्लिशमेंट की कोशिश होगी कि हर हाल में ये हुकूमत कामयाब हो, हर हाल में कामयाब हो, कि अगर ये हुकूमत नाकाम होती है तो एस्टेब्लिशमेंट के पास कोई दूसरा ऑप्शन मौजूद ही नहीं है। पीटीआई तो माइनस हो गई और ये पूरी सियासी जमातें हुकूमत में आ गई। इसके बाद बचते हैं मजहबी तबका, मजहबी जमातें, और मजहबी जमातों में सबसे बड़ी जिसका वोट बैंक है वो है तहरीक लबैक का। तो एस्टेब्लिशमेंट के पास ना चाहते हुए भी, जरूरी नहीं है कि किसी ऑप्शन के ऊपर आदमी अप्लाई करता है तो अपनी ख्वाहिश के मुताबिक करता है या अपनी चाहत होती है या अपनी पसंद होती है, ये जरूरी नहीं है। बाज़ दफा ये भी होता है कि कोई दूसरा ऑप्शन भी नहीं है। जिस तरह इस नवाज शरीफ या इस पीडीएम को एस्टेब्लिशमेंट ने इसलिए लेके आई कि वो एस्टेब्लिशमेंट इनको पसंद नहीं करती है, उनके पास ऑप्शन ही नहीं है, ठीक है ना। तो इसी तरह एस्टेब्लिशमेंट के पास अगर ये हुकूमत पीडीएम की फुल नाकाम होती है तो एस्टेब्लिशमेंट मजहबी जमातों को ट्राई करे या ना करे, वो क्या करती है अल्लाह बेहतर जानता है, लेकिन ऑप्शन मौजूद नहीं है तहरीक लबैक के अलावा एस्टेब्लिशमेंट के पास। ये मैंने आज से 14-15 दिन पहले वीडियो बनाई थी। 2 वीडियो में मैंने ये जिक्र किया था, जो दोस्त मेरी वीडियो सुनते हैं उनको मालूम है। लेकिन कल जावेद चौधरी ने सेम यही मेरी बातें की हैं, लेकिन जावेद चौधरी को इतनी जुर्रत तो नहीं है कि वो मजहबी जमातों का नाम लें या साद हुसैन रिजवी साहब का नाम लें। उनकी मजबूरी हो सकती है, या वो खुद भी एक लिबरल सहाबी जितने भी हैं लिबरल हैं, वो नाम नहीं लेते। लेकिन जहां मैंने नाम लिया कि भाई ऑप्शन नहीं है एस्टेब्लिशमेंट के पास तहरीक लबैक के अलावा, तो इसने वहां क्या नाम लिया कि मजहबी जमातों का तो ये ले नहीं सकता था, साद रिजवी का ले नहीं सकता, तो इसने किसका नाम लिया। नाज़रीन ये सुनो, फिर आगे जाके बात करते हैं। क्योंकि ये वो वाक़या है कि जिसने इमरान खान साहब के सारे रास्ते बंद कर दिए।
اس سے پہلے اگر اسٹیبلشمنٹ کے اندر کوئی سافٹ کارنر تھا بھی تو اس واقعے کے بعد وہ سافٹ کارنر ختم ہو گیا ہے، اور اب میرا نہیں خیال کہ کوئی افواج پاکستان کسی وقت عمران خان صاحب کے لیے کوئی گنجائش چھوڑے گی یا کوئی ان کے ساتھ نیگوشیٹ کرے گا۔ ہو سکتا ہے حالات کو بہت زیادہ دیگرگو ہو جائیں اس حکومت کے، اور یہ گورنمنٹ سسٹم نہ چلا پائے، اور اس کے بعد کوئی آپشن پاکستان کے پاس نہ بچے اور عمران خان صاحب کو لانے پہ اسٹیٹ مجبور ہو جائے، لیکن اس کے علاوہ یہاں پہ کوئی اس ٹائپ کا آپشن مجھے نظر نہیں آتا۔ اور میں آپ کو ایک اور چیز بھی بتاتا جاؤں کہ مجھے بھی وہ محسوس ہوتا ہے کہ یہ گورنمنٹ جو ہے یہ 5 سال پورے کر جائے گی، کیونکہ اس کی وجہ یہ ہے کہ پاکستان کے پاس اس کے علاوہ کوئی آپشن نہیں ہے، اور جب آپشن نہ ہو تو پھر آپ کو ان لوگوں پہ اکتفا کرنا پڑتا ہے جن سے آپ بہت زیادہ مطمئن نہیں ہوتے یا جن کی کارکردگی سے آپ کو بہت زیادہ توقعات نہیں ہوتی، اور یہ گورنمنٹ جو ہے اس وقت مجبوری ہے پاکستان کی، لہذا اسٹیبلشمنٹ ان کو چلائے گی، اور یہ پہلی گورنمنٹ ہوگی جو 5 سال پورے کرے گی۔ اور عمران خان صاحب اور پاکستان تحریک انصاف کو یہ غلط فہمی ہے کہ یہ لوگ چلے جائیں گے اور اس کے بعد ان لوگوں کے لیے ایک آپشن کھل جائے گا۔ سیم وہی الفاظ جاوید چودھری نے کہا ہے کہ عمران خان مائنس ہو چکا ہے اور یہ حکومت 5 سال پورے کرے گی، اسٹیبلشمنٹ کے پاس کوئی دوسرا آپشن نہیں ہے، یہ آخری آپشن ہے، ہر حال میں اسٹیبلشمنٹ اس کو چلانے کی کوشش کرے گی، اور اگر عمران خان یہ سمجھتا ہے کہ یہ حکومت چلی جائے گی تو میں دوبارہ آ جاؤں گا، تو عمران خان غلط فہمی میں ہے۔ اب ناظرین اس نے ڈنڈی کہاں سے ماری ہے کہ اسٹیبلشمنٹ کی کوشش تو ہوگی کہ یہ حکومت چلے، پی ڈی ایم کی بھی کوشش ہوگی کہ عوام کو ریلیف دیں، لیکن بالفرض یہ نہیں چلتی ہے، یہ ناکام ہو جاتی ہے، بری طرح ناکام ہو جاتی ہے، تو پھر اسٹیبلشمنٹ کیا کرے گی؟ تو میں نے کیا کہا تھا کہ اسٹیبلشمنٹ کے پاس مذہبی جماعتوں کے علاوہ کوئی دوسرا آپشن ہی نہیں ہے، کیونکہ عمران خان کو مائنس کر چکے اور یہ حکومت ناکام ہو گئی، تو وہ کیا کریں گے؟ یا خود آئیں گے یا مذہبی جماعتوں کو لے کے آئیں گے، سعد رضوی صاحب کو لے کے آئیں گے۔ تو جاوید چودھری کیا کہتا ہے کہ بھائی یہ حکومت ہر حال میں چلے گی، اس کو کامیاب کریں گے، لیکن اگر خدا نخواستہ یہ کامیاب نہیں ہوتی، یہ فلاپ ہو جاتی ہے، تو شاید پھر عمران خان کا چانس بن سکتا ہے جو ناممکن ہے، کیونکہ جاوید چودھری کے پاس کوئی آپشن بھی موجود نہیں تھا عمران خان کا نام لینے کے علاوہ۔ وہ اس لیے ناظرین کہ اگر اب پی ٹی آئی کو اسٹیبلشمنٹ مائنس کر رہی ہے، لیکن کیوں وہ کر رہی ہے؟ کہ اس کے اپنے کاموں کی وجہ سے اینٹی اسٹیبلشمنٹ ہے، فوج کو گالی نکالتے ہیں، عمران خان کی پالیسی سے فوج کو یعنی کہ اختلافات ہے۔ وہ اب اس صورت میں جب عمران خان کافی تعداد میں ووٹ لے کے گیا، اسٹیبلشمنٹ اس کو نہیں لے کے آ رہی، اگر اس وقت بھی اسٹیبلشمنٹ اس کو لے کے آتی تو اسٹیبلشمنٹ کے پاس آپشن موجود تھا، نون لیگ کا آپشن موجود تھا، پیپل پارٹی کا آپشن موجود تھا، دوسری سیاسی جماعتوں کا آپشن موجود تھا۔ تو کیا پاکستان کی فوج پاگل ہے کہ جب اس کے پاس پورے دروازے بند ہو جائیں گے تو پھر اس شخص کو لے کے آئے گا جو اس کو گلے میں پکڑے گا؟ تو اس نے بچگانا آپشن دیا ہے، یہ سمجھتے ہیں کہ ہم صاحب ہیں، جو بھی آدمی جو کر سکتا ہے۔ عمران خان اگر مائنس ہے، جو ہم کو بھی لگ رہا ہے، جاوید چودھری بھی کہتا ہے، جو گراؤنڈ ریئلٹی بھی بتا رہی ہے، اگر عمران خان مائنس ہو چکا ہے تو مائنس ہو چکا ہے، پاکستان ڈوب جائے، چاہے وہ مذہبی جماعتوں کو لے کے آئیں یا نہ لے کے آئیں، فوج اگر خود کنٹرول سنبھال لے، کچھ بھی کر لے، عمران خان واپس نہیں آ سکتا۔ اگر انہوں نے عمران خان کو مائنس کر لیا، جو ہم کو لگ رہا ہے کہ کر لیا ہے، ہاں اگر اندرونی کوئی خبر چل رہی ہے، اندرونی کوئی ان کی آپس میں ڈیل چل رہی ہے تو وہ ایک الگ بات ہے۔ تو ناظرین الحمدللہ جو میں نے کہا تھا کہ بھائی اس ٹائم، ہاں اب جو اصل میں نے بات کرنی ہے کہ تحریک لبیک کو کی مجبوری بن گئی ہے، وہ اس لیے ناظرین مجبوری بن گئی ہے کہ 3 یعنی کہ انصر رضوی صاحب، پیر ظہیر الحسن شاہ صاحب اور علامہ فاروق الحسن صاحب نے کہا ہے کہ عوام تیار رہے، ہم بہت بڑا اعلان کرنے والے ہیں۔ ہو سکتا ہے کہ ان کے سیاسی بیان ہو، جیسا کہ جاوید چودھری کہہ رہا ہے کہ بھئی سب آپشن ہے، جو سیاسی کہتے ہیں آپشن بند ہے، آپشن او ہے۔ جب پی ڈی ایم کی جماعتوں کے عمران خان مائنس ہو گیا تو پھر اور مذہبی سیاسی جماعتیں ہیں، وہ کوشش کر سکتی ہیں، اپنا کام دکھا سکتی ہیں، ہو سکتا ہے ان کا چانس لگ جائے۔ لیکن اگر یہ سب ایک فرضی باتیں بھی ہیں تو تحریک لبیک ایک حقیقت تو بن چکی ہے۔ بعض دفعہ کسی سیاسی جماعت کے پورے دروازے بند ہو جاتے ہیں، پھر بھی وہ جلسے بھی کرتے ہیں، جلوس بھی کرتے ہیں، کارکنوں کو حوصلہ دینے کے لیے، کارکنوں کو چارج رکھنے کے لیے وہ بڑے بڑے اجتماع بھی کرتے ہیں، سب کچھ کرتے ہیں، اگر ان کو ظاہری صورت میں اپنے دروازے بند بھی نظر آ رہے ہوں۔
لیکن جہاں تو تحریک لبیک کو حافظ سعد رضوی صاحب کو پورا میدان کھلا نظر آ رہا ہے. ہاں وہ ایک الگ بحث ہے, ہو سکتی ہے کہ اسٹیبلشمنٹ ان کے اوپر کتنا بھروسہ کرتی ہے نہیں کرتی ہے, یہ اسٹیبلشمنٹ کا اعتماد لے سکتے ہیں یا نہیں لے سکتے, وہ ایک الگ بات ہے. لیکن اگر دیکھا جائے تو ایک تو مائنس ہو گئی, دوسری حکومت میں ہو گئی. اگر صحیح سیاسی کردار جو ادا کر سکتی ہے, صحیح جو اپنا آپ کو یعنی کہ چارج کارکنوں کو رکھ سکتی ہے, اپنا ووٹ بینک بڑھا سکتی ہے, تو وہ صرف اور صرف تحریک لبیک ہے. اس کے پاس اب دوسرا آپشن بھی نہیں ہے, اس نے ہر حال میں عید کے بعد نکلنا ہے. ہاں یہ ہو سکتا ہے دیر ہو سکتی ہے, عید کے فوراً بعد نہیں ہو سکتا ہے, ہو سکتا ہے مہینہ اور لگ سکتا ہے, ٹائم لے سکتی ہے تحریک لبیک. اللہ بہتر جانتا ہے ان کی کیا پالیسی ہے, کیا حکمت عملی ہے, وہ ایک الگ چیز ہے. لیکن ایسا نہیں ہے, ہوگا, وہ آئے گی اور بڑی چار چو کے آئے گی اور دیکھے گی پاکستانی قوم کی تحریک لبیک اب میدان میں کس طرح آ رہی ہے. برکب دیکھتے ہیں ناظرین کیا ہوتا ہے. رب پروردگار سے یہی دعا ہے اللہ تعالیٰ میرے سمجھدار آدمی کو حق ساتھ سننے کی اور اس کے ساتھ کھڑے ہونے کی توفیق عطا فرمائے. اللہ حافظ.